پوجا کے مرکز بنا لیے، سجدے قبروں پہ، طواف قبروں پہ، نظر قبروں پہ، نیاز قبروں پہ، ذبح قبروں کے لیے مردے کو پکارنا، مردے کے سامنے سوالی بننا، مردے کے لیے رونا، مردے کو راضی کرنے کے لیے چراغ جلانا، مردے کو راضی کرنے کے لیے پھول چڑھانا، مردے کو راضی کرنے کے لیے چادریں چڑھانا، مردے کو راضی کرنے کے لیے گھٹنوں کے بل، ہاتھوں کے بل جانوروں کی طرح رینگتے ہوئے قبر پر آنا، مردے کو راضی کرنے کے لیے کرنا کہ بابا راضی ہو گیا تو ساری دنیا کے مسئلے حل ہو جائیں گے، پیر راضی ہو گیا تو سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ وہ مرکز عبادت کا، اللہ کی عبادت کا جو مساجد میں ہوا کرتا تھا، اس مرکز کو مسجد سے چھینا، قبروں پہ بنایا، قبروں کا طواف، قبروں پہ نظر، قبر والوں کو مشکل کشا، قبر والوں کو حاجت روا سمجھا۔ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آخری لمحات میں لعنت کی یہود و نصارہ پہ، ان کا یہی جرم تھا جو آج کلمہ پڑھ کے ہماری اکثریت کر رہی ہے۔ اشتد غضب اللہ علی قوم جعلوا قبور انبیائہم مساجد، اللہ کا غضب برستا ہے، اللہ کی پھٹکار برستی ہے، رب کی طرف سے لعنت میں برستی ہے اس قوم پر جو اپنے نبیوں کی قبروں کو مسجد بنا لیتی ہیں، عبادت گاہیں بنا لیتی ہیں۔